وزیراعلی پنجاب چوہدری پرویز الہی سے جمال ناصر خان، ایم پی ایز میاں شفیع محمد، حافظ عمار، یاسر راسخ الہی اور شفیق احمد کی ملاقات۔ وزیراعلی کا رحیم یرخان میں ٹریفک حادثے میں جاں بحق افراد کے لواحقین کے مالی امداد کا اعلان، لواحقین کو 2-2 لاکھ روپے مالی امداد دی جائے گی۔